रिया क्लिनिक निर्मल में जड़ी बूटियों से बेहतरीन इलाज का वाहिद मरकज, जहां डॉक्टर राहुल कुमार और डॉक्टर सुचित्रा बगैर ऑपरेशन के इन बीमारियों का इलाज करेंगे। पाइल्स, हाइड्रोसेल, ब्लीडिंग पाइल्स, फिशर, सेक्स के अलावा खवातीन के अंदरूनी अमराज के लिए खातून डॉक्टर्स की भी सहूलत। रिया क्लिनिक रब पैदा करें, बुधवार पेट रोड नजद 4 नंबर मंदिर, निर्मल। रिया क्लिनिक फोन नंबर है 9177799505 8341337641। من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عزیز طلباء، میں تو حضرت مولانا اشرف علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تعزیت کے سلسلے میں اب تک نہیں آ سکا تھا۔ مولانا سے میرا تعلق میری اور ان کی زمانہ تعلیم دارالعلوم دیوبند میں اس زمانے سے میرا اور ان کا تعلق تھا۔ بڑی حد تک بے تکلفی بھی تھی، بنگلور آتا تھا تو ملاقات بھی ہوتی تھی۔ یہاں بھی بارہا میں آیا۔ حضرت مولانا ابو سعود صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں حضرت اپنا کام کیا کرتے تھے، میں اور وہ کسی کمرے کے اندر، میرے خیال میں وہ اس کونے میں تھا، اس میں بیٹھ جاتے تھے، اپنا ادھر ادھر کی باتیں کیا کرتے تھے۔ میرے آنے کا مقصد صرف تعزیت تھا، آپ حضرات سے کوئی بات کرنا نہیں تھی۔ لیکن حضرت مولانا نے فرمایا تو میں آپ کے سامنے بیٹھ گیا۔ میں نہیں سمجھتا کہ مجھے آپ کے سامنے کیا کہنا چاہیے، میری سمجھ میں نہیں آتا، لیکن آپ ایک طالب علم ہیں، آج طالب علم ہیں، کل آپ یہاں سے باہر نکلیں گے تو معلم بن جائیں گے، آج متعلم ہیں۔ اس بات کو سمجھنا چاہیے، اور آج آپ کو میں کہہ رہا ہوں جو بات، آپ اس کو بصیرت کے ساتھ سمجھ سکتے ہیں، کیونکہ قرآن و حدیث پڑھ رہے ہیں، قرآن کی آیات اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات و فرمودات آپ کے سامنے آتے رہیں گے، آپ اس کو سمجھیں گے۔ عام طریقے پر دنیا یہ سمجھتی ہے کہ دین نام ہے بنیادی طور کے اوپر عقیدے کا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ایمان مجمل ہے۔ اسی کی تشریح کی گئی ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ۔ دوسری چیز ایمان میں، اسلام میں عبادات ہیں، نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج۔ جس نے کر لیا اس کا اسلام مکمل ہے، عبادات بھی مکمل، 5 روزے،
5 नमाजें पढ़ता है, रमज़ान के रोज़े रखता है, अगर दौलत है उसके पास तो ज़कात भी देता है और हज भी करता है। आम तौर पर यह समझा जाता है कि ये करने वाला मुसलमान है और कामिल है। लेकिन जब आप कुरान और हदीस को पढ़ेंगे, अपनी नज़र को उसके ऊपर दौड़ाएंगे, तो आपको महसूस होगा कि अभी इस्लाम मुकम्मल नहीं है। इसके साथ एक दूसरी चीज़ है, वो है मुआमलात। आदमी का रहन सहन, जिसको हुस्न मुआशरत कहा जाता है, हुस्न अखलाक कहा जाता है, हुकूकुल इबाद कहा जाता है। ये तीसरी चीज़ है, इस्लाम का तीसरा शोबा है, जिसके बगैर इस्लाम मुकम्मल नहीं है। कुरान की आयत हुस्न मुआशरत के सिलसिले में, हुकूकुल इबाद के सिलसिले में, पड़ोसियों के हुकूक के सिलसिले में, रिश्तेदारों के हुकूक के सिलसिले में, इनसे कोई ताल्लुक़ नहीं है। उनके साथ हुस्न मुआशरत के सिलसिले में, बल्कि वो लोग जो मुसलमान नहीं हैं, हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, यहूदी हैं, उनके साथ हुकूक की अदायगी और हुस्न मुआमला, हुस्न मुआशरत, हुस्न अखलाक, इस्लाम के अंदर इसकी बहुत बड़ी अहमियत है। अगर आप संभालेंगे, रिवायात को पढ़ेंगे, तो उन रिवायात के अंदर आपको बहुत बड़ा मजमूआ मिलेगा नबी करीम अलैहिस्सलाम के इरशादात का, जिनसे पता चलता है कि मुसलमान पर लाजिम है कि वो दूसरों के हुकूक की रियायत रखे, चाहे वो थोड़ी ही देर की मुसाहबत क्यों न हो। आप कुरान को पढ़ेंगे जिसके अंदर वस्साहिबु बिलजंब वबिन सबील, मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जिससे थोड़ी देर के लिए मिसाल के तरीके पर बस में बैठ गए, रेल के अंदर सफ़र है, जहाज के अंदर सफ़र है, उसने मुआशरत ने उसको भी अपने अहाते के अंदर ले रखा है। मुसलमान का उससे किस तरह का मुआमला होना चाहिए, उसके भी हुकूक। जिस दर्जे में भी आप किसी के काम आ सकते हैं, मुसलमान होने की हैसियत से आप इसके पाबंद हैं। उसका मज़हब कुछ भी हो, इससे कोई बहस नहीं है। और अगर उसका मज़हब भी आपका मज़हब है तो और ज़्यादा जिम्मेदारी होगी। मान लीजिए वो इंसान भी है, मज़हब भी उसका आपका मज़हब है, इससे आगे बढ़ कर के उससे आपकी रिश्तेदारी भी है, उसकी और बड़ी जिम्मेदारी होगी। मान लीजिए वो आपका माँ बाप शरीक भाई भी है, तो आपकी जिम्मेदारी और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी। लेकिन ये समझना कि सिर्फ मुसलमान के साथ हुस्न मुआशरत, हुस्न अखलाक और अदायगी ये हुकूक है, किसी और के साथ नहीं, ये गलत है। इस्लाम तो फैला ही है इसी तरह से। इसलिए आप अपने इस जहन के अंदर वुसाअत पैदा कीजिए। आज दुनिया में इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, कल इतनी ज़रूरत नहीं थी, इसलिए कि दुनिया ने इस्लाम की जो तस्वीर सामने पेश की है वो ख़राब तस्वीर है। आप उस ख़राब तस्वीर को सही बनाने के ज़िम्मेदार हैं, इसलिए क्या आप कुरान और हदीस के इल्म को हासिल कर रहे हैं, दुनिया नहीं हासिल कर रही है। और वो आप पेश कर सकते हैं जितना मुअस्सिर पेश कर सकते हैं, हुस्न मुआशरत, हुस्न अखलाक से, अदायगी हुकूक से,
حسن معاملہ سے دنیا کے اور لوگ اس کو پیش نہیں کر سکتے۔ اس لیے میں آپ سے کہتا ہوں مدرسے کے طالب علم کی حیثیت سے، کیونکہ کل آپ کو معلم بننا ہے، میدان میں جانا ہے، وہاں جا کر کے آپ پر ذمہ داری ہے کہ آپ اللہ کے نبی کے لائے ہوئے دین کی صحیح تصویر کو دنیا کے سامنے پیش کر سکیں۔ یہ جب ہی ہوگا جب آپ قرآن و حدیث کی ان آیات اور ان احادیث پر نظر رکھیں گے جن کا تعلق حسن معاشرہ اور ادائیگی حقوق سے۔ آپ وہاں دیکھیں گے کہ یہ کہیں بھی پابندی نہیں کرائی جا رہی ہے کہ حسن اخلاق، حسن معاملہ، ادائیگی حقوق کرو تو مسلمانوں کے ساتھ کرو، غیر مسلموں کے ساتھ نہ کرو، بلکہ ایک عمومی تصویر ہے کہ تمہارا فرض کیا ہے، تم کو کرنا کیا ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو بحیثیت آج کے متعلم اور آنے والی کل کے معلم ہونے کی حیثیت سے آپ کو خاص طریقے پر اس پر نظر رکھنی چاہیے کہ آپ کا دین صرف عقیدے اور عبادات کو عملی شکل کے اندر پیش کرنے سے کبھی بھی مکمل نہیں ہو سکتا۔ تکمیل کے لیے ضروری ہے حقوق کی ادائیگی، حسن معاشرت، حسن اخلاق۔ اگر کوئی آدمی یہ نہیں کرتا اور اپنے اوپر دوسروں کے حقوق کا بوجھ دنیا میں لیتا ہے تو حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ کل دنیا کے ان حقوق کے بدلے میں اس کی عبادتیں لٹ جائیں گی۔ جن کے حقوق دنیا میں لیے تھے وہ اس کی عبادتوں کا ثواب لے کر کے چلے جائیں گے، اس لیے کہ بدلہ تو ملنا ہی ہے وہاں، اور یہ آدمی خالی ہاتھ نہیں جائے گا۔ یہ حقوق العباد کی اہمیت ہے۔ اس لیے آپ کو اپنی زندگی کو ادھر مکمل کرنے کی طرف توجہ کرنی چاہیے تاکہ آپ اسلام کی صحیح تصویر کو دنیا کے سامنے پیش کریں کہ تعلیم اسلام یہ دیتا ہے، اور اسی سے آپ بہترین متعلم بھی بن سکیں گے اور انشاءاللہ بہترین معلم بھی بن سکیں گے۔ یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامل و مکمل مسلمان بنائے، علم میں برکت عطا فرمائے اور آپ کے عمل کے اندر بھی برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کی دنیا کو بھی آباد فرمائے، آخرت کو بھی آباد فرمائے، اور اپنی دین کے لیے آپ کے خدمات کو قبول فرمائے۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اللہ اس مدرسے کو بھی ترقی عطا فرمائے۔ جن بزرگوں نے اس کی بنیاد رکھی ہے اللہ تعالیٰ ان کے لیے اس کو ذخیرہ آخرت بناتا رہے اور بنائے، اور جنہوں نے خدمات کی ہیں اور جو خدمت کر رہے ہیں اللہ ان کے خدمات کو قبولیت سے سرفراز